ایس بی آئی کارڈز کے بعد ایس بی آئی ایم سی کی لسٹنگ کی تیاری شروع ہو گئی ہے۔ زی بزنس سے ایکسکلوسیو بات چیت میں ایس بی آئی کے مینیجنگ ڈائریکٹر دینیش کھرا نے کہا ہے کہ اگلے وت ورس میں ایس بی آئی جنرل ایس بی آئی ایم سی کا آئی پی او آ سکتا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ 2 مارچ کو ایس بی آئی کارڈز کا آئی پی او نویشکوں کے لیے کھلے گا۔ ہمارے ساتھ خاص بات چیت کے لیے موجود ہے اسٹیٹ بینک آف انڈیا کے مینیجنگ ڈائریکٹر دینیش کھرا۔ ہاں سر، یہ جو آئی پی او کا اعلان کیا گیا ہے، تو آپ مان رہے ہیں کہ جو وقت ہے، ٹائمنگ ہے، ایک دم صحیح ہے، یا پھر مانا جائے کہ جس طرح سے ڈیڈ لائن تھی کہ اس فائنینشیل ایئر میں آئی پی او لے کے آنا ہی ہے، تو اسی کو دیکھتے ہوئے لایا گیا؟ نہیں، آپ یہ دیکھیے کہ اگر ایسی سچویشنس تھی کہ جب بہت سے آئی پی اوز نہیں تھے مارکیٹ میں، اور جب کارپوریٹ گورننس کے اوپر پریمیم ہے، تو میرا یہ ماننا ہے کہ یہ بالکل اچت سمے پر اس آئی پی او کو ہم لے کر آ رہے ہیں، بیکاز کمپنی جو ہے بہت اچھے سے مینیج کی جا رہی ہے، اور کمپنی میں ایسی کمپنی کے مادھیم سے ہم جو انویسٹرس ہیں ان کے لیے ایک اپارچونیٹی پرووائڈ کر رہے ہیں، جو کہ اپنا پیسہ کو انویسٹ کرنے کے لیے انتظار کر رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ہم دیکھیں سر، ابھی جو اکنامی کی سچویشن ہے کافی گمبھیر کہہ سکتے ہیں، تو اس استھتی میں اوور آل آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، کریڈٹ گروتھ کتنی پین آؤٹ ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہیں، اور کیا کیا چیلنجز دیکھ رہے ہیں سر؟ جہاں تک کریڈٹ کارڈ انڈسٹری کا سوال ہے، اس میں تو ہمارا گروتھ کافی اچھا ہے، اس میں ہمیں کوئی جو ہے چیلنجز نہیں دکھائی دے رہے۔ اور اگر ہم بینک میں بھی دیکھتے ہیں، تو بینک میں بھی ہمارا جو پرسنل سیگمنٹ میں جو ہمارے ایڈوانسز گروتھ ہیں، وہ تو تقریباً 17-18% کا جو ہے گروتھ ہمارے یہاں آ رہا ہے۔ تو اس لیے جو ہے ہمارے یہاں جو کریڈٹ گروتھ نہیں ہے، وہ تو کارپوریٹ سائڈ میں ہے۔ کارپوریٹ کریڈٹ کا جو گروتھ ہے وہ بہت میوٹیڈ ہے۔ تو میرا یہ ماننا ہے کہ اس کارڈ کے مادھیم سے ہم ایک تو کنوینئنس پرووائڈ کر رہے ہیں، اور دوسرا جو ہے اگر ہم اچھے سے کریڈٹ کارڈ انڈر رائٹ کریں گے، تو ہماری کمپنی کے لیے کوئی بھی جو ہے پریشانی نہیں ہے۔ سر، آپ کی ایک اور جو لسٹنگ ہوئی کمپنی کی، جو آخری لسٹنگ تھی ایس بی آئی لائف کی، اس کے پردرشن سے آپ کتنا خوش ہے، کس طرح کا پرفارمنس رہا ہے، اور کیا وہ سنتوش جنک ہے؟ اس میں کافی اچھا ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ اس میں مارکیٹ کا ریئیکشن کافی اچھا رہا ہے اس میں، اور ابھی بھی جو ہے ہر کوارٹر ٹو کوارٹر جیسے ان کی پرفارمنس کو ایویلیٹ کرتے ہیں مارکیٹ میں، تو اس میں بڑا پازیٹیو رسپانس ملتا ہے، تو ہم لوگ اس سے کافی سنتوشٹ ہیں۔ اس کے علاوہ سر، جو 2 اور پائپ لائن میں ہیں آپ کی کمپنیاں جو کافی اچھا گرو کر رہی ہے، ایس بی آئی جنرل، ایس بی آئی ایم سی، تو اس کو لے کر کیا بھوشیہ کی یوجنائیں ہوگی؟ ابھی ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور اچت سمے پر ہم آپ سب سے بات کریں گے اس وشے میں۔ لیکن سر، ان کا آئی پی او بھی آئے گا ہی نکٹ بھوشیہ میں؟ دیکھیے، یہ تو سب کمپنیوں کو جو ہے، جب کمپنیاں ایک لیول سے آگے گرو کر جائیں گی، تو ان کو جو ہے مارکیٹ سے ہی لسٹنگ کرنی پڑے گی۔